پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اب انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی. بڑی دیر سے آپ جس لمحات کے انتظار میں بیٹھے تھے, یقیناً آپ کتنی دیر بیٹھے تھے, آپ حضرت کی زیارت سے مستفیض ہو رہے تھے. حضرت کسی تعارف کے محتاج نہیں, میری مراد نہایت ہی واجب استاد احترام سرمایہ اہل سنت فضیلۃ الشیخ پیر طریقت شہابزادہ حضرت غلام صدیق احمد نقش بندی سجادہ نشین گلزار مدینہ. ہم حضرت سے مستفیض ہو رہے تھے, حضرت کی زیارت کر رہے تھے, اور حضرت ہی کے فیضان سے, حضرت ہی کی نظر کرم سے لانگ آئلینڈ میں شاہد بھائی نے انجمن گلزار مدینہ منعقد کی, جس کی ہم محفلیں اٹینڈ کرتے ہیں سال, جو میں سمجھتا ہوں کہ لانگ آئلینڈ میں جو سب سے بڑی جو میلاد کی محفل ہوتی ہے وہ انجمن گلزار مدینہ کے زیر اہتمام ہوتی ہے, اور ہم سب اس سے فیض یاب ہوتے ہیں, اپنے دلوں میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع کو روشن کرتے ہیں, وہ حضرت ہی کا فیض ہے. تو اب بلا کسی تاخیر کے میں نہایت ہی ادبانہ حضرت کی بارگاہ میں ملتفیز ہوں کہ حضرت اپنی بیانات سے, اپنی باتوں سے ہم سب کے دلوں کو منور فرمائیں. آئیے ایک منٹ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے, ہمارے چلا پیر و مرشد کریم ہمارے ساتھ ہیں, اور جتنا عرصہ میں نے گزارا تھا وہ عرصہ بچپن سے میرا آستانہ ہے گزارے میں, ماشاء اللہ. یہ نظر کرم ہے میرے پیر صاحب کا کہ 10 سال سے ہم یہاں پہ ان کے فیض و کرم سے یہ ہمارا سلسلہ جاری ہے. آپ کا معاملہ آپ کے آپ کو اکثر گزارا ہوں, یہ جو دورہ تھا امریکہ اور یورپ کا, میری خواہش تھی سب لوگوں کو ساتھ لے کے بیٹھتے ہیں, اس وقت چھٹیوں پہ تھے, اس کی مجبوریاں تھیں, اور اس صحبت کا جو ان کے دورے کا مجھے اثر ہوا ہے, تو میں چاہوں گا کہ آپ لوگ کی آج اس صحبت کا کچھ فائدہ اٹھا دیں. اگر آپ لوگ تھوڑا سا نزدیک آ جائیں تو ہم بوڑھے لوگ بھی آگے آ جائیں گے. حضرت کا استقبال. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, اس طرح نہیں, ذرا جوش. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. حضرت پیر طریقت صاحبزادہ غلام صدیق احمد نقشبندی صاحب انجمن گلزار مدینہ آستانہ عالیہ گلزار مدینہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون, وقال اللہ تعالی فی شأن حبیبہ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ ولا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. حاضرین و سامعین کرام, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضرین کرام, میں گنہگار بندہ گلزار مدینہ سے نسبت اس پر فخر ہے. حاضرین کرام, گفتگو سے پہلے میں یہ گزارش کروں گا کہ تمام اعمال میں اگر ایک چیز شامل ہو جائے تو وہ سپر ہو جاتے ہیں, اور وہ ہے ادب. کھانا کھانے میں اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے شروع کیا جائے گا تو کھانے کا ادب ہو گیا, برکت ہو جائے گی. آپ پانی پیتے ہیں بیٹھ کر پیا, ادب ہو گیا, برکت ہو جائے گی. دنیا جہاں کے کسی بھی کام میں جب ادب شامل ہوتا ہے تو اس کی پھر برکت ہو جاتی ہے. حضرت کرام, اسی طرح سے نعت میں بھی
جب ادب شامل ہوتا ہے پھر وہ دعا کیا ہو جاتا ہے. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی نعت بیٹھ کر نہیں پڑھی بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر کھڑا کیا اور کھڑا ہو کر نعت پڑھی. دوسری گزارش یہ ہے کہ نعت پڑھنا حسان بن ثابت کی سنت ہے تو سننا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو میں ایک نہایت ادب کے ساتھ گزارش کروں گا کہ سننے والے کو چاہیے کہ خوب غور سے سنیں اور اس کو اپنے اندر ڈالیں, اور سنانے والے کو چاہیے کہ سننے والے کو سننے کے لیے چھوڑ دے, اس کو پڑھنے پر مجبور نہ کرے, وہ سنے اور سن کر اپنے اندر اس کو داخل کرے. باصورت یہ تھوڑی سی تھی. اور ایک شعر آپ نے پڑھا, اللہ پاک کو میں اس لیے مانتا ہوں کہ وہ نبی پاک خدا ہے, نہیں ایسا نہیں ہے, اللہ کی ذات بڑی برگزیدہ ہے, بہت بڑی ہے, نبی پاک اس کے بندے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے خود اون کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندے کو سیر کرا. تو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ عبد ہو ہونا اور بات ہے اور عبد ہی ہونا اور بات ہے. ہم عبد ہو ہیں اور محمد مصطفیٰ عبد ہی ہیں, لہذا اس طرح کی کہیں اوپر نیچے کو بات آئے اس کو خود بھی سوچ لیا کریں کہ اللہ بہت بڑا, بہت اونچا, بہت اونچا, بہت اونچا. حضرت, اور ایک بات اور ابھی آپ کے سامنے ذرا تھوڑی کھل جائے گی. مجدد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ درود پاک پڑھنے کا بہت فائدہ ہے, بہت فائدہ ہے, بہت فائدہ ہے, لیکن اللہ کا ذکر کرنا اس سے زیادہ مفید ہوتا ہے. آپ فرماتے ہیں یہ کوئی نہ سوچے کہ وہ بڑے کا ذکر ہے اس لیے مفید ہے, یہ چھوٹے کا اس لیے نیچے ہے, ایسا نہیں سوچنا. اللہ اللہ کے رسول کے درمیان میں کبھی بھی مقابلہ تقابل نہیں کرنا. آپ فرماتے ہیں جب کوئی بندہ دوشی پڑتا ہے تو اللہ بڑا راضی ہوتا ہے کہ میرے نبی پر یہ بندہ دوشی پڑ رہا ہے اور اس کا اجر دیتا ہے. اور جب کوئی بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو نبی پاک بڑے راضی ہوتے ہیں کہ میرے اللہ کا ذکر کرتا ہے. اور مجدد صاحب فرماتے ہیں جس بات سے محمد مصطفیٰ راضی ہوں اللہ اس کا زیادہ اجر. تو اس لیے اللہ اور اللہ کے حبیب کے درمیان آپ نہ آیا کریں, ہمیں نہیں آنا چاہیے. اللہ اللہ ہے, اس کا حبیب اس کا حبیب ہے. ہم نبی پاک کے بالکل ادنا ترین غلام ہیں اور اللہ کے ہم اس وقت حبیب ہیں جب ہم محمد مصطفیٰ کے غلام ہیں. حضرت کرم, میں نے قرآن پاک سے ایک آیت کریمہ جو کہ تھوڑا سا پڑھا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں مثالیں بیان کرتا ہوں تاکہ لوگ اس میں غور و فکر فرمائیں. مثال اللہ نے بیان کی تھی کہ اگر یہ قرآن پاک میں پہاڑوں پر نازل کرتا تو وہ اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جاتے. یہ مثال اللہ نے بیان فرمائی تھی. تو قرآن پاک اترا کہاں؟ محمد مصطفیٰ کے قلب پر. سبحان اللہ. تو یہ مثال غور طلب ہے کہ جس کو کوئی نہیں سہا سکتا تھا اس کو محمد مصطفیٰ نے ابزار کیا. سبحان اللہ. اسی حوالے سے دو مثالیں حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے, یہ اللہ کا طریقہ ہے قصص بیان کر کے ہمارے لیے رہنمائی فرمانا. حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی اسی کو بنایا.
آپ فرماتے ہیں ایک اللہ کا بندہ کہیں سے گزر رہا تھا, اس نے دیکھا ایک گدا ہے بڑا لاغر ہے بڑا کمزور ہے. جب کبھی بھی وہ کسی جگہ پر چڑھنے کے لیے جاتا ہے تو لوگ اسے لاٹھیاں مارتے ہیں بھگا دیتے ہیں اور وہ اور کمزور ہوتا جاتا ہے اور کمزور ہوتا جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں اس کو اس گدے پر اللہ کے بندے کو ترس آتا. اس کے پاس ایک شیر کی کھال تھی, اس نے وہ کھال اس گدے کو اڑا. اب دور سے دیکھتے لوگ تو پتہ لگتا شیر ہے, شیر کے قریب کوئی نہیں جاتا تھا. اب وہ موج سے جہاں اس کی مرضی ہوتی وہ چرتا, اور جب چرتا رہا چرتا رہا چرتا رہا تو موٹا ہو گیا تگڑا ہو گیا. جب خوب تگڑا ہوا اس کے اندر خوب جوش آیا تو اپنی زبان میں اس نے ہنسنا لگایا, آہ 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 کیا. لوگوں نے آواز سنی کہ شیر کی کھال میں سے گدے کی آواز آ رہی ہے. ان کو پتہ لگ گیا کہ یہاں شیر نہیں گدا ہے. انہوں نے اس کی کھال اتاری اور اس کو کوٹ کوٹ کے اچھی طرح سے مار مار کے اس کا چومر نکال دیا. مولانا روم کہتے ہیں تمہارا اندر اور باہر اگر ایک نہیں پھر یاد رکھو تمہارے ساتھ بھی وہی حال ہوگا جو اس گدے کے ساتھ. اگر تم نے شیر کی کھال اوڑ لی ہے, بڑے مولانا بنے ہوئے ہو, بڑے پیر بنے ہوئے, بڑے فلاں بنے ہوئے ہو, بڑے متقی بڑے پرہیزگار بنے ہوئے ہو, لیکن اندر تمہارا وہ نہیں جو باہر ہے, تو یاد رکھو ایک دن اندر باہر آنے کا, اور اس دن سے ڈرو جب اندر باہر آ گیا تو پھر تمہارا کہیں ٹھکانا نہیں رہے گا, پھر تم کسی کو منہ نہیں دکھا سکو گے. وہ ستار الایوب ہے, اس نے کب تک تمہارے پردے رکھے تمہارے عیبوں کو چھپائے رکھا, وہ چھپا رہا ہے چھپا رہا ہے چھپا رہا ہے, لیکن ایک دن تمہارے اندر ہی اتنا وہ ایک غرور تکبر بڑھائے گا کہ وہ تمہارا اندر باہر نکل آئے گا, اور جب اندر باہر نکل آیا گیا تو پھر کسی کہیں ٹھکانا نہیں رہے گا. لہذا کوشش یہ کرو اندر اور باہر ایک ہو, جو اندر ہے وہی باہر ہو, جو دل میں ہے وہی زبان پر ہو, جو دل میں ہے وہی آنکھوں میں ہو, جو دل میں ہے وہی آپ کے رویے میں ہو, تو پھر تو بات جائے گی بند. اور اگر ایسا نہ ہوا تو وہی حال ہوگا. اور آپ اگر تھوڑی سی توجہ کریں اپنے ارد گرد تو آپ نے کئی ایسے گدے دیکھے جو شیر کی کھال میں تھے, اور جب وہ نکلے تو پھر ان کی کیا حال ہوا. آپ اپنے ارد گرد بھی ملاحظہ کریں. حضرت کرام, دوسری مثال حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بیان فرمائی. آپ فرماتے ہیں ایک صاحب جنگل میں جا رہے تھے, ایک گڑھے کے قریب سے گزرے, انہوں نے دیکھا ایک لومڑی اس گڑھے میں گری ہے اور اس کی کمر ٹوٹ گئی ہے. اب وہ نو مور موو نہیں کر سکتی, وہیں پڑی ہے, آگے پیچھے نہیں ہل سکتی. اس نے سوچا کہ لومڑی کی خوراک تازہ گوشت ہے, باسی گوشت نہیں کھاتی ہے, تو اس کو اللہ کیسے ہل سکتا ہے. یہ اس نے سوچا, اسے جنگل میں کھلبلی مچی نظر آئی, آوازیں جانوروں کے بھاگنے کی نظر آئی, اسے پتہ لگ گیا کہ شیر شکار پر نکلا, اور جانور آ گیا کہ بھاگ رہے ہیں, شیر پیچھے بھاگ رہا ہے, بھاگ کے ایک درخت پر چڑھ گیا. وہ
دیکھا کہ ایک نیل گائے اہم اس گڑے کے کنارے پر اس کو شکار کر لیا شیر نے, اس کو کرا دیا اور اس کو کھانے کے لیے اس نے اس کے بازو میں سے اگلے بازو میں دانت گاڑے اور اس کو کھینچا تو وہ پوری طرح اتری نہیں. شیر نے جب کھینچا تو وہ پوری طرح اتری نہیں, شیر کو غصہ آ گیا, شیر کھینچے اور یہ اترے نہیں, اس کو دوبارہ دانت لگا کے زور سے کھینچا. مولانا روح کہتے ہیں وہ اس کے ساتھ سے بھی اتر گئی اور اس کے منہ سے بھی نکل گئی, اور وہ اڑتی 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 اس لومڑی کے منہ کے بالکل سامنے جا گری اور وہ لومڑی اس کو کھانے لگی. یہ بندہ دیکھ رہا تھا, یہ کہہ لگا کہ واقعی اللہ تعالی رزق منہ میں ڈالتا ہے. فیصلہ کر لیا کہ اب میں رزق کے پیچھے نہیں بھاگوں گا, بس اللہ اللہ کروں گا, ایک ٹھکانے پر بیٹھ جاؤں گا, اللہ خود رزق دے گا. ایک دریا کے کنارے مولانا روم کہتے ہیں وہ بیٹھ گیا. اب بیٹھ گیا, وضو کیا, نفل پڑے, اللہ اللہ کیا, پھل بہ کے آتے ہیں دریا میں, اس کے پاس آ کے رکتے ہیں, تھوڑی دیر گھومتے ہیں, وہ پکڑتا نہیں, کہتا ہے لومڑی کے منہ میں ڈالے تھے تو میرے بھی منہ میں. وہ چلے جاتا ہے, دوسرا آیا, وہ چلا گیا, تیسرا آیا, وہ چلا گیا, وہ نہیں پکڑتا, میرے بھی نہیں. تو اللہ پاک کی طرف سے آواز ہے کہ بندے تیرا رزق تیرے تک پہنچا رہا ہوا, تجھے ہاتھ جو ہے وہ میں نے دیے ہوئے, ان سے پکڑ اور کھا. اور دوسری بات مجھے یہ بتا کہ لومڑی کیوں بن گیا شیر کیوں نہیں ہونا؟ شکار کر کے تو دوسروں کو بھی کھلاتا, لومڑی کیوں بن گیا کہ لگ ٹوٹا ہے ربیا ہی کو تھا لگ. تو میرے دوستو مولانا روم ہمیں سبق دیتے ہیں, اس دنیا میں یہ آخرت کی کھیتی ہے, یہ دنیا, اس دنیا میں وہ کچھ بیج لو جو آخرت میں آپ کاٹے گئے. اس دنیا میں کوشش کرو, کماؤ اور دوسروں کو بھی کھلاؤ, خود بھی کھاؤ, بچوں کو بھی کھلاؤ, بیوی کو بھی کھلاؤ, والدین کو بھی کھلاؤ, عزیز و اقارب کو بھی کھلاؤ, غریبوں کو بھی کھلاؤ. جب دوسروں کو کھلاؤ گے تو پھر تم شیر بن جاؤ گے, اور شیر کی زندگی, ٹیپو سلطان نے کہا تھا کہ شیر کی چار دن کی زندگی گیدڑ کی سو سال زندگی سے بہتر. سبحان اللہ. تو سبق یہ دیتے ہیں اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کے احکام کے مطابق کوشش کرو, تقوی کرو, اللہ تعالیٰ یہ دنیا بھی اچھی کر دے گا اور آخرت بھی اچھی کر دے گا. حاضرین کرام, میں یہی عرض کروں گا کہ جب تک اس دنیا میں رہیں اس وقت تک اللہ کے مرضی کے مطابق رہیں. شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تم اس دنیا میں آئے تھے تو تم رو رہے تھے, لوگ خوشیاں منا رہے ہیں, فلاں کے گھر بیٹا ہوا ہے, بیٹی ہوئی ہے, خوشیاں منا رہے تھے, اور تیری چیخیں نکل رہی تھی, تو رو رہا تھا. زندگی اس طرح گزار, اس نہج پر گزار, اس خوبصورتی سے گزار کہ جب مرے تو تیرے چہرے پر مسکراہٹ ہو کہ تو کامیاب ہو گیا, اور لوگ رو رہے ہوں کہ اتنا اچھا بندہ تھا جو ہم سے بچھڑ گیا, ہماری مدد کرنے والا تھا, ہمیں اللہ کے راستے پر ڈالنے والا تھا, ہمارے دکھ درد میں شامل ہونے والا تھا. وہ رو رہے ہوں اور تم مسکرا رہے ہو. زندگی کا اگر یہ وتیرہ بنا لیں کہ ہم آخرت میں جاتے وقت ہمارے چہرے پر مسکراہٹ ہو, ہمیں خوشی ہو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو گیا ہے, ہمیں خوشی ہو
کہ قبر میں جائیں گے تو محمد مصطفیٰ تشریف لائیں گے، ہمیں یہ خوشی ہو اور ہم مسکرا رہے ہوں اور دوسرے رو رہے ہوں کہ اتنا اچھا بندہ چلا گیا، یہ نہ ہو کہ وہ کہیں شکر ہے کہ اے خانہ کعبہ نے تمہیں تنگ کی ہے ایسی، بلکہ آپ کے لیے ان کے آنسو بھی بہہ رہے ہوں، ان کے دل بھی آپ کے ساتھ گوئی دے رہے ہوں، آپ کے لیے وہ دعائیں بھی کر رہے ہوں، اور پھر آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو اور کہیں آپ یا نبی سلام علیکم یا Thank you.